जादूगरनियों के घर से मुंसलिक फूलदार बागों में गलती से कोई चला जाए तो वो जिंदा वापस नहीं आता था। वो जादूगरनियां इसे खा जाती थी और बकिया जात जादू में इस्तेमाल करती थी। 100 साल पहले बंगाल की सरजमीन पर वकूअ पजीर एक दहशतनाक किस्सा। लेकिन कहानी में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से इल्तमास है कि हमारे चैनल जरा सी आहट को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी पर क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली न्यू कहानी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। तो आइए कहानी का आगाज करते हैं। पिछली सदी में बंगाल के जंगल आज से भी ज्यादा सरसब्ज, शादाब, खूबसूरत और पुरअसरार थे। इन जंगलों के आसपास के देहात और इनमें रहने वाले लोगों की आबादी हिंदुओं और मुसलमानों की अक्सरियत पर मुश्तमिल थी। जहां सुबह शाम कहीं मंदिर की घंटियां और कहीं अजानों की आवाजें गूंजती थी। कुछ देहातों में मुसलमानों की अक्सरियत ज्यादा थी और कुछ में हिंदुओं की। ऐसे ही एक घने जंगल के दाएं बाएं 2 गांव आबाद थे, जिनमें एक तरफ हिंदू अक्सरियत पर मुश्तमिल थे जिसका नाम अतरूप गांव था, और दूसरी तरफ मुस्लिम अक्सरियत पर मुश्तमिल एक गांव जिसका नाम सांझ था। इन गांव की पिछली जानब भी घना जंगल और इसके पीछे कुछ गांव और आगे की जानब भी जंगल और फिर मजीद गांव आबाद थे। यूं तो इन जंगलों और नदियों के आसपास बेतहाशा गांव सही, लेकिन इनमें लोगों की आबादी ज्यादा नहीं थी। हिंदू अक्सरियत पर मुश्तमिल गांव अतरूप की आबादी पर बहुत कम थी और कुछ सालों से इसमें तेजी से कमी आ रही थी। लोग वहां से जाते जा रहे थे, लेकिन वहीं एक घराना ऐसा भी था जो कई सदियों से वहीं का वहीं आबाद था। देखने में वो घर यूं तो लकड़ी से बना बाकी घरों जैसा ही था, लेकिन गांव के बाकी सब घरों से अलग थलग और रकबे में काफी बड़ा था। इस घर में एक बूढ़ा अपनी बीवी और बेटी के साथ रहता था। इस गांव में जहां बेटियों को 12-13 साल की उम्र में ब्याह देने का रिवाज था, वहीं इस बूढ़े ने अपनी बेटी की शादी अधेड़ उम्र में की थी, जिस पे गांव के सभी लोग हैरान होते थे। इस बूढ़े के पास इसके घर से मुंसलिक बहुत से आम, अमरूद और अनानास के बगीचे थे, जिनमें अब फल तो ना लगते थे, लेकिन इनका घनापन जूं का तूं कायम था। लोग हैरान होते थे कि आखिर इतना सब कुछ होते हुए भी इसे अपनी बेटी का ब्याह रचाने में मुश्किल क्यों दरपेश थी। गांव के सबसे पुराने मुकीम होने के बावजूद वो किसी से मिलते जुलते नहीं थे, इसीलिए गांव वाले इनके नामों से भी ना वाकिफ थे। लोग इनके मजहब के बारे में भी शशो पंच में मुब्तला थे कि ना तो इन्हें कभी किसी मंदिर आते जाते देखा गया और ना ही किसी मस्जिद में। और फिर जब इस बूढ़े की बीवी की मौत की इत्तला गांव वालों को मिली, जो इन्हें इस घर के बाहर से गुजरते एक राहगीर ने दी थी, तो उस दिन पूरे गांव की नजरें इस घर पर टिक गई थी। इस राहगीर के मुताबिक सुबह मुंह अंधेरे जब वो गांव लौट रहा था, तो इस घर से किसी लड़की की चीख और फिर बैन की आवाजें आने लगी, तो वो रुककर सुनने लगा। तभी इसने घर के अंदर से बूढ़े को अपनी बेटी को दिलासा देते भी सुना, तो इसके लिए ये अंदाजा लगाना मुश्किल ना था कि इस लड़की की माँ और इस बूढ़े की बीवी मर चुकी है। इस राहगीर की बात सुनकर गांव वालों ने सोचा कि अब तो इसकी तदफीन या क्रियाकर्म करने से इन्हें इनके मजहब के बारे में मालूम हो ही जाएगा। लोगों ने आपस में शर्तें लगा रखी थी। कुछ का ख्याल था कि जिस तरह वो अपनी बीवी और बेटी को 7 पर्दों में छुपाकर रखता है वो मुसलमान होगा, और कुछ का कहना था कि जिस तरह वो पुराने मंदिर के खंडरात के आसपास कभी कभार मंडलाते देखा गया है वो यकीनन हिंदू होगा। सुबह से दोपहर, दोपहर से शाम और शाम से रात हो गई, लेकिन इस घर से कोई मैयत बाहर ना लाई गई। तजस्सुस के मारे लोग कब्रिस्तान और शमशान घाट से वापस घर लौट आए, जबकि 1-2 साल फिरे वहीं बरजमान रहे, लेकिन ला हासिल। अगले रोज 2 लोगों ने इसके दरवाजे पे दस्तक दी और बूढ़े के दरवाजा खोलने पर पूछा कि बाबा, कल आपके घर से रोने और बयान करने की आवाजें आ रही थी, कोई मर गया है क्या? हम इसकी तदफीन या क्रियाकर्म का बंदोबस्त करें। और इनकी इस बात पे बूढ़े की आंखें अंगार उगलने लगी और वो गुस्से से बोला, यहाँ कौन मरा है या कौन जिंदा है, ये मेरे घर का मामला है। अगर आइंदा किसी ने मेरे घर से कान लगाकर सुनगिन लेने की कोशिश की तो इसके क्रियाकर्म या तदफीन के बंदोबस्त के लिए तैयार रहना। जाओ, निकलो यहाँ से। इस बूढ़े ने ये बात इस अंदाज और रोब के साथ की
जैसे वो यहाँ का सबसे ताकतवर और बाअसर शख्स हो। ना जाने इसके अंदाज में ऐसा क्या था कि सब लोगों पर इसकी ऐसी दहशत बैठी कि फिर कभी किसी ने इसके घर की तरफ रुख नहीं किया। इस राहगीर की बात से ये तो तय था कि इसकी बेटी की माँ यानी इस बूढ़े की बीवी मर चुकी है, लेकिन इन्होंने इसकी लाश का क्या किया ये कोई ना जान सका। फिर कई सालों बाद गांव वालों को इस घर में होती शादी की रोशनियों और इस गांव की रवायती मौसीकी की आवाजों से अंदाजा हुआ, जो कि वहाँ मौजूद तकरीबन हर हिंदू और मुसलमान दोनों ही घरानों की दरमियानी रवायत में से एक थी। लेकिन गांव का कोई मौलवी या पंडित आते जाते नहीं देखा गया और ना ही गांव का कोई शख्स था। लेकिन गांव वालों ने यही अंदाजा लगाया कि आखिरकार इस बूढ़े ने अपनी उम्र सीधा बेटी की शादी कर ही दी, मगर बारात भी आते जाते ना दिखी गई। ये सब बातें इन्हें इस इलाके के सबसे मशकूक और पुरअसरार घराना साबित करती रही। चंद रोज के बाद किसी ने इस बूढ़े को गांव से बाहर जाते देखा और फिर कुछ महीनों के बाद एक रात जंगल के दूसरी तरफ आबाद गांव सांझ में रहती दाई अम्मा के घर का दरवाजा जोर जोर से बजा और एक अनजान शख्स इसे अपने साथ अतरूप गांव में इसी बूढ़े शख्स के घर ले गया, जहां 3 बच्चियों ने जन्म लिया और फिर 3 साल तक इस घर में 3 बच्चियां पैदा होती रही। इस दाई अम्मा की जुबानी ही सांझ वालों को पता चला कि अतरूप गांव का वो बूढ़ा अब वहाँ नहीं रहता, लेकिन इसकी बेटी और दामाद इस घर में रहते हैं। लेकिन जिस बात पर दाई अम्मा हैरान थी वो इस बूढ़े की बेटी की उम्र थी। इसने सबको बताया कि इसकी बेटी के सर के सारे बाल सफेद है और चेहरा झुर्रियों से भरा हुआ है, लेकिन वो हर साल 3 बेटियों को जन्म दे रही है। और फिर चौथे साल इसके यहाँ एक बेटी ने जन्म लिया। बकौल दाई अम्मा वो बच्ची बहुत ही खूबसूरत थी, अपनी 9 बहनों से बढ़कर। जैसे ही इस बच्ची की पैदाइश हुई, सेहन में आसमानी बिजली गिरने की हैबतनाक आवाज सुनाई दी। दाई अम्मा घबरा के बाहर आई तो बाहर सेहन में कोला बनी इस बूढ़े के दामाद की लाश देखी, जो अपनी बेटियों की पैदाइश पर इसे सांझ से अतरूप लाता ले जाता था। दाई अम्मा ने कमरे में आकर इस औरत को इसके शौहर के मरने की इतला दी तो इसने दहाड़े मार मार के रोना शुरू कर दिया और अपनी इस बेटी को आग बरसाती नजरों से घूरा। इस मनहूस को ले जा यहाँ से दाई अम्मा, वो औरत चिल्लाई तो दाई अम्मा इसके पास आई और इसके सर पे हाथ फेरते हुए बोली, ऐसे नहीं बोलते बेटी, जो खुदा की मर्जी, इसमें इस मासूम का क्या कसूर। और इसे तसल्ली देती दाई अम्मा के हाथ एकदम रुक गए। कुछ देर पहले चांदनी के तारों से भरे इस औरत के सर पर अब एक भी बाल सफेद नहीं था। इसके चेहरे पे आती झुर्रियां भी गायब हो चुकी थी। दाई अम्मा घबराकर पीछे हटी और फिर इस बच्ची पे एक नजर डालती तेज कदमों से बाहर निकल गई। वो औरत समझ नहीं पाई कि इससे अचानक क्या हुआ है और तभी इसका बूढ़ा बाप अचानक कमरे में नमूदार हो गया। बाबा वो चीख पड़ी। ये मनहूस आते ही अपने बाप को खा गई। आज चांद की 14 तारीख को पैदा होने वाली ने मेरे लिए ये रात तारीख कर दी, अपने साथ तूफान लेकर अमावस की रात में बदल दी। इससे ले जा यहाँ से, वरना मैं इससे मार डालूंगी। एक बार खुद को देख लेगी तो तेरी सोच बदल जाएगी। बूढ़े ने मुस्कुराते हुए अपनी बेटी से कहा, क्या मतलब? वो बोली और बूढ़े ने कमरे में पड़ा एक छोटा श्रृंगार शीशा उठाया और इसके आगे कर दिया। इसने अपने बिना झुर्रियों वाले तरोताजा चेहरे को देखा और फिर अपने काले बालों में हाथ फेरा। इसके सर के सफेद बाल गायब थे। इसने अपने बाप को सवालिया नजरों से देखा। वो आ गई है जिसके आने से तू जादूगिरी की वो मंजिलें आसानी से पार कर सकती है जो अब तक तेरे लिए मुश्किल थी। तेरी 9 बेटियों के बाद ये अकेली हमारी पिछली सारी नस्लों पे बारी है। ये तेरे इस अनोखे जादूकोरी खानदान का 10वां हिस्सा है, जिसकी वजह से ही तुझे और तेरी सभी 9 बेटियों को भी जादूगिरी के ऐसे ऐसे मुनफरिद अमल मिल सकते हैं जो सिर्फ इसी जादूगर की नस्ल को मिलते हैं, जिसकी नामी जिन्स तगनी औलाद के बाद आखिरी 10वीं औलाद भी इसी जिन्स की हो। और तेरे शोहर का मरना इस बात की दलील है कि ये तेरी आखिरी औलाद है। मातम करती वो औरत अपने शोहर की मौत को पल में फरामोश करके आईने में अपना सरापा दे के हिरा रह गई। इसने अगली नजर अपनी बेटी पे डाली। ये तेरी जिंदगी में अंधेरी रात नहीं, मिशल की रोशनी है, एक आग, एक तपश है, ये अरुणा है। ये बूढ़े ने बच्ची को उठाकर इस औरत की गोद में देते हुए कहा
اور وہ عورت غور سے اپنی اس خوبصورت سی بیٹی کو دیکھنے لگی، جس کا چہرہ چاند کی طرح روشن نہیں بلکہ سورج کی طرح دہتا ہوا تھا۔ 3 سال کی ارونا معصومیت سے اپنی 9 بہنوں کو اپنی ماں کے ساتھ آدھی اندھیری راتوں میں نہ جانے کون کون سے عملیات میں غرق دیکھتی تھی۔ وہ ابھی بہت چھوٹی تھی، اس لیے اسے ان عملیات میں شامل نہیں کیا گیا تھا، لیکن اس کی 4، 5 اور 6 سال کی سبھی بہنیں بہت شوق سے اس سب میں غرق ہوتی تھی۔ جادوگوری خاندان کی وہ سبھی لڑکیاں جتنی بھی سکھائی گئی ہوں تھی تو کم عمر بچیاں ہی، تو کبھی دھیان ہٹنے لگتا اور ان میں سے کوئی بھی اپنے دھیان میں مگن ارونا کی طرف متوجہ ہوتی تو پاس بیٹھی ماں کے ہاتھ میں پکڑی لمبی سی ایک چھڑی اس بچی پہ پڑتی اور وہ ڈر کے پھر سے جادو عمل کا حصہ بننے پہ مجبور ہو جاتی۔ وہیں جب 4 سال کی ہونے پر ارونا کو ان عملیات میں بٹھایا جانے لگا تو اس کا دھیان ہٹنے پر اس کی ماں اس پہ کبھی چھڑی نہ اٹھاتی۔ اس کی پیدائش پہ اسے جتنی نفرت اپنی اس آخری بیٹی سے ہوئی تھی، اب سب سے زیادہ محبت بھی اس آخری بیٹی سے تھی، جس کی پیدائش کے جادو اثر سے اس کی ڈلتی عمر نہ صرف رک چکی تھی بلکہ وہ اپنی عمر سے کئی دہائیاں جوان نظر آنے لگی تھی۔ کسی بھی دوسری عام عورت کی طرح اس سے بھی حسین اور سدا جوان نظر آنے کی خواہش تھی، اور اس کی یہ تمنا اس کی اس آخری بیٹی نے پوری کر دی تھی۔ اس کے ساتھ اس خاص سلوک پر اس کی باقی کی بہنیں اس سے کس قدر حسد محسوس کرتی تھی۔ اس کے پیدا ہوتے ہی گھر سے منسلک آم، امرود اور اناناس کے باغات میں پھر سے پھل آنے لگے تھے۔ ارونا جیسے جیسے بڑی ہوتی جا رہی تھی، اس کی سمجھداری اور ذہانت اس کی چیزوں کے مشاہدے کی صلاحیت کو دن بہ دن پروان چڑھا رہی تھی۔ وہ 8 سال کی تھی جب اس کا دل زور زور کے ان منتروں، آگ، چرند پرند کی لاشوں اور جانداروں کی ہڈیوں کو دیکھ دیکھ کر اکتا چکا تھا۔ جتنے منتر اور جادوگری کے عملیات وہ اب تک سیکھ چکی تھی، اس کے لیے اپنی باقی بہنوں کی طرح دلچسپی کا باعث نہیں تھے۔ اس نے جب سے ہوش سنبھالا تھا وہ بہت سی ایسی چیزوں کا مشاہدہ کر چکی تھی جو اسے بہت کچھ سوچنے پہ مجبور کر دیتی تھی، جیسا کہ اس کا بوڑھا نانا مہینوں اور کبھی سالوں غیر حاضر رہنے کے بعد اچانک سے ہی گھر کے کسی بھی حصے سے نمودار ہو جاتا تھا۔ اس کے گھر کے کالے عملیات والے کمرے میں پڑی پرندوں کی لاشوں کی آنکھیں کھلتی اور بند ہوتی رہتی تھی۔ دن و رات اس کے گھر اور گھر سے منسلک باغوں میں کالے سائے چلتے پھرتے نظر آتے تھے۔ جب سے ہوش سنبھالا تھا وہ یہی سب کچھ دیکھتی آئی تھی، اس لیے اسے ڈر نہیں لگتا تھا۔ وہ تو خود راتوں کے اندھیروں میں اس کالے کمرے میں ماں اور بہنوں کے سنگ نہ جانے کون کون سے عملیات کا حصہ ہوتی تھی، لیکن اب ان سب چیزوں کے حقیقی اور غیر حقیقی ہونے پہ غور کرنے لگی تھی۔ اس نے دیکھا تھا کہ اس کی ماں کبھی گھر سے منسلک پھلوں کے باغیچوں میں نہیں جاتی تھی۔ جتنا ہی ارونا کو ان پیڑ پودوں سے لگاؤ تھا اتنا ہی اس کے گھر کے آنگن میں ایک پودا تک نہیں تھا۔ تو ایک بار وہ باغ کی گھاس میں اگے پیلے رنگ کے چھوٹے چھوٹے پھولوں والا ایک ننھا سا پودا جڑ سمیت اکھاڑ لائی اور اس کو مٹی کی ایک چھوٹی سی ہانڈی میں مٹی ڈال کے لگا دیا۔ اگلے دن اس نے دیکھا کہ اس پودے کی ننھی ننھی کلیاں پھول بن گئی ہیں تو وہ خوشی سے جھوم گئی، پر تبھی اس کی ماں اس کھڑکی کی اندرونی جانب بنے کمرے کے پاس سے گزری جس کھڑکی میں اس نے وہ پودا رکھا تھا، اور اس نے دیکھا کہ ماں کے پاس سے گزرتے ہی ایک دم نہ صرف وہ پھول مرجھا کے بلکہ وہ پورے کا پورا پودا پلک جھپکتے میں سوکھ چکا تھا۔ اسے یقین سا ہو گیا کہ اس میں ضرور اس کی ماں کے وجود کی ہی کوئی پر اسراریت ملوث ہے۔ اس وقت وہ اس بات سے انجان تھی کہ جن عملیات کی تعلیم اسے دی جاتی ہے وہ تو خود دنیا کا پر اسرار ترین عمل ہے، لیکن اس وقت اسے اس بات کی سنگینی کا اندازہ نہیں تھا۔ وہ سب کچھ اس کے لیے عام تھا، پھر بھی اس چھوٹے سے واقعے نے اسے سوچ میں ضرور ڈال دیا تھا۔ اس کا اکثر دل کرتا کہ وہ آس پاس کے جنگلوں اور ندیوں پہ گھومے پھرے، لیکن اسے اور اس کی بہنوں کو صرف گھر سے منسلک ان کے اپنے ہی باغات میں گھومنے کی اجازت تھی۔ جب سے اس کا وہ ننھا سا پودا دیکھتے ہی دیکھتے اس کی آنکھوں کے سامنے مرجھایا تھا، تب سے اس کا دل کسی بھی عمل میں نہیں لگ رہا تھا۔ اسے ان مرے ہوئے پرندوں اور انسانی ہڈیوں سے گھن سی محسوس ہونے لگی تھی۔ اس کا دل بلا وجہ اداس تھا۔ اس روز بھی بہت بے دلی سے رات کے آخری پہر اپنی ماں اور بہنوں کے ساتھ کسی عمل کا حصہ تھی
لیکن اس کا دل نہیں لگ رہا تھا۔ سورج نکلنے والا تھا جس کے ساتھ ہی وہ عمل ختم ہو جانا تھا۔ وہ شدت سے صبح ہونے کا انتظار کر رہی تھی۔ اس کی ماں نے 1-2 بار اسے ٹوکا اور دھیان لگانے کو کہا تو وہ بے دلی سے منتر پڑھنے لگی۔ تیسری بار سختی سے ٹوکے جانے پر وہ غصے سے اٹھتی گھر سے باہر چلی آئی۔ اس کی ماں کو اس کی اس خود سری پہ حیرت ہوئی اور غصہ بھی آیا، لیکن وہ اس کی لاڈلی تھی، تبھی بیٹی پہ آیا غصہ پی گئی۔ وہ جانتی تھی کہ گھر سے باہر وہ زیادہ سے زیادہ اپنے آم کے باغوں میں ہی گئی ہوگی کہ وہی اس کی پسندیدہ جگہ تھی۔ اس کی ماں اپنے غصے پہ قابو پاتی اپنی باقی بیٹیوں کے ساتھ پھر سے عمل میں مصروف ہو گئی۔ وہ منہ پھلائے گھر سے باہر دوڑتے ہوئے آم کے باغ میں جا بیٹھی۔ صبح کا ہلکا ہلکا اجالا پھیل رہا تھا۔ وہ آم کے ایک درخت کے نیچے منہ بنائے بیٹھی تھی، جب بھی اس درخت میں اسے کچھ ہلچل سی محسوس ہوئی۔ وہ درخت کی شاخوں پہ دیکھنے لگی کہ تبھی کوئی درم سے نیچے آ گرا۔ اس کے ساتھ ہی پاس میں موجود ساتھ والے درختوں سے بھی کسی نے چھلانگیں لگائی۔ وہ 10-12 سال کے 2 لڑکے تھے۔ انہوں نے چھلانگ لگاتے ہی اس کے درخت سے گرنے والے اپنے ہم عمر لڑکے کو مخاطب کرتے ہوئے آواز لگائی، جمال بھاگو یہاں سے، اور خود ان دونوں لڑکوں نے سر پر دوڑ لگا دی۔ جمال بیچارہ جو ابھی سنبھلنے بھی نہ پایا تھا، اپنے سر پہ اسے کھڑا پا کے گھبرا گیا۔ اپنے دوستوں کے کہنے پہ وہ آج پہلی بار کسی باغ میں پھل توڑنے آیا تھا اور اب پریشان سا کھڑا تھا۔ اس لڑکے کی آنکھوں میں گھبراہٹ دیکھ کے وہ بہت روب سے بولی، کون ہو تم اور ہمارے باغ میں کیا کر رہے ہو؟ وہ گھبرا کے اٹھا۔ جھولی میں پڑے آم تو پہلے ہی گر چکے تھے۔ وہ انہیں گرے ہوئے آموں کی طرف دیکھ کے بولا، وہ میں آم توڑنے۔ نام کیا ہے تمہارا؟ وہ پوچھنے لگی۔ جی جمال نام ہے میرا، اس نے لڑکھڑاتی زبان سے جواب دیا۔ تمہارے دوست بھاگ گئے، اب ان کے حصے کی سزا بھی تمہیں ہی ملے گی۔ ہمارے باغ میں جو بھی آتا ہے ہم اسے قید کر لیتے ہیں اور پھر اسے کھا جاتے ہیں۔ وہ آنکھیں نکالتے ہوئے بولی۔ تو وہ اس کی بات سن کے مزید گھبرا گیا۔ اس کے چہرے پہ یہ گھبراہٹ دیکھ کر وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ ارے بدھو، کچھ نہیں ہوتا، میں تو مذاق کر رہی تھی۔ اس نے زمین سے 2-3 آم اٹھا کر اس کی طرف بڑھا دیے اور جمال کا دل اس مہربان سی لڑکی پہ اسی وقت مہربان ہو گیا۔ کچھ ہی پل میں وہ اس آم کے درخت کے نیچے بنے چبوترے پہ بیٹھا اس سے پوچھ رہا تھا، تمہارا نام کیا ہے؟ سورج، وہ بولی۔ کیا وہ حیران ہوا۔ ارونا نام ہے۔ وہ اس کی حیرت سے محفوظ ہوتے ہوئے ہنس کر پھر سے بولی، او اچھا۔ اس نے سمجھتے ہوئے کہا، تم کہاں سے آئے ہو؟ ارونا نے بھی سوال کیا۔ میں جنگل کے اس پار جو گاؤں ہے سانج وہاں رہتا ہوں، جمال نے اسے جواب دیا۔ تو اس گاؤں میں کیا کرنے آئے ہو؟ وہ بھی اتنی صبح صبح؟ دوستوں کے ساتھ جنگل کی ندی پہ سیر کرنے آیا تھا تو ہمیں آموں کی خوشبو یہاں کھینچ لائی۔ کل میرے بابا مجھے شہر بیچ رہے ہیں، وہاں انہوں نے ایک اسکول میں میرا داخلہ کرا دیا ہے اور اب میں وہیں رہوں گا۔ مجھے جنگل میں بہتی ندی دیکھنے کا بہت شوق تھا، پر بابا مجھے وہاں کبھی نہیں لے کے جاتے۔ وہ کہتے ہیں یہ جنگل بچوں کے لیے محفوظ نہیں۔ تو میں نے اپنے بابا سے چھپ کے اپنے دوستوں کے ساتھ مل کے جنگل کی ندی پہ جانے کا سوچا۔ میرے بابا روز فجر کے وقت نماز پڑھنے کے لیے مجھے اپنے ساتھ مسجد لے کے جاتے ہیں اور پھر مجھے گھر چھوڑ کر جنگل میں لکڑیاں کاٹنے چلے جاتے ہیں اور پھر دوپہر کو شام ہونے سے پہلے واپس گھر آ جاتے ہیں۔ آج وہ جیسے ہی مجھے گھر چھوڑ کے جنگل کی طرف نکلے، میں بھی اپنے دوستوں کے ساتھ گھر سے نکل آیا۔ وہ سب باہر گھر کے پاس میرا انتظار کر رہے تھے۔ جمال نے نہ جانے کیسے اتنی آسانی سے سارا سچ اسے بتا دیا۔ تو کیا جنگل میں واقعی کوئی ندی بھی ہے؟ وہ تجسس بھرے انداز میں بولی۔ ہاں، بہت ٹھنڈی، صاف اور بہت خوبصورت، جمال نے خوشی سے بتایا۔ لیکن مجھے اچھا نہیں لگ رہا کہ میں آج بابا سے چھپ کے یہاں چلا آیا اور پھر کسی کے باغ سے آم بھی چرائے۔ وہ اچانک افسردہ دکھائی دینے لگا۔ ایک رات اس نے اپنی ماں اور بہنوں کے ساتھ ایک جادو عمل کرتے ہی سوال پوچھ ڈالا، کتنی بار تو بتایا ہے کہ یہی تمہاری حقیقت ہے، تم جادو کوری ہو اور ہم لوگوں کے کام آتے ہیں، عام لوگوں کے، ان لوگوں کے جو اپنے کام خود نہیں آ سکتے۔ ہم ان کے الٹے کام سیدھے اور سیدھے کام الٹے کرتے ہیں، کیونکہ ہم خاص ہیں، طاقتور اور علم والے ہیں۔ وہ علم جو ہماری نسلوں سے چلا آ رہا ہے اور عام دنیا سے پوشیدہ ہے۔ لوگوں پہ ہماری حکمرانی ہوتی ہے،
لیکن میں نے تو اپنے گھر میں کبھی لوگوں کو آتے جاتے نہیں دیکھا، نہ ہم باہر لوگوں میں جاتے ہیں، تو پھر یہ کون لوگ ہیں؟ ارونا نے سوال کیا۔ وہ لوگ ہر جگہ ہیں، اس گاؤں، دوسرے گاؤں، شہروں، پورے ملک، بلکہ پوری دنیا میں ہیں، جن کے پاس ہمیں جانے کی ضرورت نہیں، وہ خود ہمارے پاس آتے ہیں۔ پوری دنیا میں ہمارے خادموں کے پاس، اور ہمارے خادم ہم تک ان کے پیغام اور فریاد پہنچاتے ہیں، اور ہم یہاں بیٹھے ان سب لاچاروں کے کام آتے ہیں جو اپنی خواہشوں کے ہاتھوں مجبور ہو جاتے ہیں۔ اس کی ماں نے وضاحت کی۔ لیکن ہم تک ان کے پیغام کون پہنچاتا ہے؟ اس نے ایک اور سوال کیا۔ انہیں تم ابھی نہیں دیکھ سکتی، لیکن کچھ سالوں بعد تم سب جان جاؤ گی۔ اس کی ماں نے اس کے سوالوں کو حل تو کر دیا تھا، لیکن اس سے تسلی بخش جواب نہیں ملے تھے۔ بہت سوال کرتی ہو تم ارونا، کمرے سے باہر جاتی اس کی ماں نے ضد ہو کے کہا۔